बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे व्यूअर्स, आज हमारी पहला ब्लॉग है और हमारी पहली रेसिपी। आज हम अल्लाह ताला आपको पूरी सलामत रखे और आपको रिज़्क़ में बढ़े। आज हमारा पहला ब्लॉग है। हम आपके लिए इंशाल्लाह बहुत ही मज़ेदार, गर्मा गर्म और प्यारी प्यारी रेसिपीज़ लेके आएंगे जो आपके बरसात के मौसम को बहुत ही खूबसूरत और इसके हुस्न को और मज़ीद वाला करें। तो आज हम बना रहे हैं आपके लिए बरसात के लिए मीठी टिक्कियाँ। आप रोज़ाना के इस्तेमाल में भी बना सकते हैं, चाय के साथ भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बच्चों को बहुत पसंद होती हैं ये टिक्कियाँ, बड़ी क्रिस्पी और बड़ी मज़ेदार होती हैं। आज की हमारी जो मीठी टिक्कियाँ हैं, हमारी बड़ी नानी दादियाँ जो हैं वो पुराने वक्तों में जब बरसात होती थी तो कभी मीठे पुए बनाती थी और कभी मीठी टिक्कियाँ बनाती थी, तरह तरह की पकौड़े बनाती थी। तो इंशाल्लाह हम आपको बरसात के हवाले से बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही शानदार और गर्मा गर्म रेसिपीज़ देंगे। हमारे चैनल का ख्याल रखिएगा। अज़रा खान आपसे खातिम है और इंशाल्लाह आपकी खिदमत में हम गाहे बगाहे अपने रेसिपीज़ के साथ हाजिर हैं। चलिए जी शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम आज बना रहे हैं मीठी टिक्कियाँ। तो सबसे पहले हमने क्या किया कि पेमाइश के लिए मेजरमेंट के लिए हमने ये एक कप लिया। हमारे पास है 2 कप मैदा, 1 कप चीनी, 1 कप सूजी, 1 कप कुकिंग ऑयल, 3 टेबलस्पून तिल, 1 टेबलस्पून पिसी हुई इलायची और 1 टेबलस्पून बेकिंग पाउडर। हम शुरू करते हैं। सारी चीज़ें हमारी तैयार हैं तो हम अल्लाह का नाम लेकर शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये हमारे पास है दूध। 2 कप दूध के अंदर हमने चीनी मिक्स की, 1 कप चीनी मिक्स कर। इसको अच्छी तरह से मिक्स करना है आपने। नीम गर्म दूध आपने लिया। नीम गर्म दूध के अंदर आपने 1 कप चीनी को मिक्स किया। मैं फिर बताती चलूँ, हम मीठी टिक्कियाँ बना रहे हैं। मीठी टिक्कियों के लिए हमारे पास 2 कप मैदा, 2 कप दूध, 1 कप सूजी, 1 कप चीनी, शुगर जो कि हमने 2 कप दूध के अंदर मिक्स किया, 3 टेबलस्पून तिल, 1 कप कुकिंग ऑयल, 1 टेबलस्पून बेकिंग पाउडर और 1 टेबलस्पून पिसी हुई इलायची। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमने अपना दूध के अंदर 1 कप चीनी को मिक्स कर लिया। ये हमने इधर रखा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब हम 2 कप मैदे के अंदर 1 कप सूजी का ऐड करते हैं। इसके अंदर हमने 3 टेबलस्पून तिल डाले। इसी के अंदर हमने शामिल किया 1 चम्मच पिसी हुई इलायची। इसके अंदर हमने डाला 1 टेबलस्पून बेकिंग पाउडर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारे पास 1 कप कुकिंग ऑयल नहीं, इसके अंदर 1 कप कुकिंग ऑयल का मिक्स कर दिया। अब हम इसको अच्छी तरह से गूंथते हैं। इसको हाथ के साथ, हाथ की मदद से हम अच्छी तरह से इसको मिक्स कर दें। बहुत अच्छी तरह से इसको मिक्स किया।
जी हमारा तकरीबन हमने इसको अच्छी तरह से मिक्स किया और सारी चीज़ों को यकजान हो जाना चाहिए। बिल्कुल भी इसमें किसी तरह का कोई बबल ना रहे इसके अंदर कोई भी चीज़ ऐसी ना हो जो सेपरेट नज़र आए, अलग से नज़र आए। हम इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं, हाथों की मदद से अच्छी तरह से इसको मसल लेते हैं। जी तो ये हमारा तैयार हो गया और अब हम इसमें दूध, जिसमें हमने चीनी पहले से शुगर मिक्स की हुई है, वो हम इसको डाल के इसको आहिस्ता आहिस्ता से भूनते हैं, मिक्स करते हैं। आपने इसको पतला नहीं गूंदना, इसको सख्त गूंदना है ताकि इसकी टिक्कियाँ आपने इसकी ज़रूरत आप अपने इस दूध को इस्तेमाल करें। ज़रूरी नहीं कि अगर आपने 2 कप दूध ले लिया है तो 2 कप दूध सारे का सारा इसमें इस्तेमाल कर लें। आप अपने इसके मुताबिक इसको गूंदें। अच्छी तरह से आपने काम के दौरान आपने नफासत का और सफाई का भी ख्याल रखना है। बाउल को अच्छी तरह से साफ़ करें, कोई भी आपका मटीरियल बिल्कुल भी वेस्ट नहीं होना चाहिए। जी हमारा तकरीबन हमारी 2 मीठी टिक्कियों की तैयार है। इसको अच्छी तरह से भून लिया हमने। सारे मटीरियल को अच्छी तरह से साफ़ करें, इक्वल करें, कोई कुछ इसमें ना रहे। जी हमारा तकरीबन हमारी मीठी टिक्कियों की डो तैयार है। हम इसको आधे घंटे के लिए रख देते हैं ताकि अच्छी तरह से चीज़ें मिक्स हो जाएं और इक्वल हो जाएं और अच्छी तरह से ये टेंडर हो जाए। इसको आधे घंटे के लिए आप कपड़े से ढक कर रख दें।
ہماری ڈو تیار ہے. اب ہم ایسا کرتے ہیں کہ کوکنگ آئل کو ہم 2 حصوں میں تقسیم کر لیتے ہیں. 2 پارٹس میں ہم نے اس کو ڈیوائڈ کیا اور اس کا پیڑا بنا دیا. اچھی طرح سے پیڑا بنائیں تاکہ اس کے اندر کوئی ببلز وغیرہ نہ رہ جائے. جی آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہمارا پیڑا جو ہے بہت اچھا ڈو کا تیار ہو گیا. ہم اس کو ہاتھ سے بھی کر سکتے ہیں لیکن اس کو بیلنے کی وجہ سے رولنگ پن سے بھی کر سکتے ہیں. اس کو ہم نے اس کی روٹی بنا لی. ہم نے تھوڑا سا میدا اس میں ڈالا اور بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ آپ کے سامنے. اب اس کی ہم روٹی بیلتے ہیں. روٹی کو پتلا نہیں بیلنا. آپ اس میں کوکنگ آئل بھی لگا سکتی ہیں. جی ہم نے یہ موٹی سے اس کی روٹی بیل دی اور اب ہم نے ہمارے پاس ہے یہ ایک کیپ ہم نے لی. کسی بھی بوتل کی آپ کیپ لے سکتے ہیں. تو اب آپ اس کیپ کی مدد سے اس کی ٹکیاں کاٹیں گے. بسم اللہ. چولہے کی فلیم آپ نے تیار رکھنی ہے. چولہے کی فلیم تیار ہو گئی. ہمارا آئل جو ہے گرم ہو رہا ہے اور ادھر ہماری ٹکیاں بھی بن رہی ہیں. یہ دیکھیے ہم نے روٹی موٹی بیلی تھی اور جس کی وجہ سے ایک روٹی کے اندر سے 3 ٹکیاں ہماری تیار ہوئیں. تو یہ جو باقی ہے اس کو ہم ویسٹ نہیں کریں گے. ہمارے پاس جو ہماری باقی پیسٹریز ہے اس کو بالکل بھی ویسٹ نہیں کریں گے. اس کو ہم دوبارہ سے اس میں نئی ڈو کے لیے تیار کر دیں. ہمارا کوکنگ آئل گرم ہو رہا ہے. ٹکیاں آپ کے سامنے تیار ہیں. آنچ ہلکی رکھیں. تیز آنچ پہ جلنے کا خطرہ اس لیے چولہے کی آنچ ہلکی رکھیں. تو ہماری یہ ٹکی تیار. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ آپ کے سامنے تھا. چولہے کی آنچ ہلکی کر دو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ نے اپنے کوکنگ آئل کو گرم کیا. بسم اللہ الرحمن الرحیم.
اور اسی طرح سے اپنی ٹکیاں بنا کے اس میں شامل کرتے رہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اب ہمارے پاس باقی جو ڈو ہے ہم اس کی بھی روٹی دے لیتے ہیں۔ آج ہمارے اس ولاگز میں میری معاونت کر رہے ہیں راشد اور طلحہ۔ راشد آپ اس کے اندر وہ لگائیں، ٹیشو پیپر، پلیٹ میں ٹیشو پیپر لگائیں، آپ ساتھ ساتھ دیکھتے جائیں، اور جب تک کہ اچھی طرح سے آپ کے یہ کرسپی نہ ہو جائے اس وقت تک آپ اس کو، اگر آپ اس کو کچی صورت میں اٹھانے کی کوشش کریں گے تو آپ کی ٹکی کے ٹوٹنے کا خطرہ ہے۔ ہم اسی طرح سے جیسے ہم نے پہلے اپنی روٹی کو بیلا ہے اسی طرح سے ہم اس کو بیلتے ہیں۔ میں نے پہلے بھی بتایا کہ آپ نے روٹی کو موٹا رکھنا ہے، روٹی کو اگر پتلا رکھیں گے تو اس سے آپ کی ٹکی جو ہے ساتھ چپک جائے گی اور اترے گی نہیں۔ جی ہماری تقریباً بسم اللہ الرحمن الرحیم آپ دیکھ رہے ہیں کہ ایک ہماری میٹھی ٹکی تیار۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہلکی آنچ پہ پکائیں تاکہ ہلکی آنچ پہ جتنا بنائیں گے اتنی زیادہ کرسپی ہوگی۔ اب ہم اسی طرح سے اپنی روٹی سے اپنی ٹکیاں نکالیں گے۔ ہلکی آنچ پہ پکائیں تاکہ آپ کی ٹکی جو ہے کہیں سے جلے نہ، اور جتنی ہلکی آنچ پہ بنے گی اتنی ہی زیادہ اچھی ہوگی۔ آپ اس کو کرسپی بھی رکھ سکتے ہیں اور آپ اس کو فلفی بھی رکھ سکتے ہیں، سافٹ بھی رکھ سکتے ہیں، تاکہ آپ کے گھر پہ آپ کی امی، آپ کے ابا جان، آپ کے دادا دادی کو بھی استعمال کریں۔ بہت ہی مزیدار قسم کی ٹکیاں ہماری تیار ہو رہی ہیں۔ آپ اپنے بچوں کو لنچ میں بھی ڈال کے دے سکتے ہیں اس طرح کی ٹکیاں، اور اگر آپ اس کی اور غذائیت کو بڑھانے کے لیے آپ اس کے اندر کوکونٹ پاؤڈر بھی استعمال کر سکتے ہیں، جو کہ بازار میں بہت ہی کم قیمت میں مل سکتا ہے، جو کہ بازار میں عام طور پہ زیادہ پیسوں میں نہیں وہ ملتا، آپ اس میں وہ بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ جی یہ ہماری پھر اسی طرح سے نکال لیا آپ نے۔ جتنے بھی ٹکیاں ہیں وہ الحمدللہ ماشاءاللہ بہت پیاری ٹکیاں تیار ہو رہی ہیں۔ آپ ضرور ٹرائی کیجیے گا اپنے گھر میں، آپ کو برسات کے دنوں میں خاص طور پر بہت مزیدار قسم کا چائے کے ساتھ آپ چائے کا ارینج کر سکتی ہیں، بہت مزے کی چیزوں کا۔ جی ویورز، آپ کی میٹھی ٹکیاں بہت ہی مزیدار قسم کی تیار ہے۔ یہ دیکھیں، آپ جس طرح بھی چاہیں اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ اگر آپ اس کے فلیور کو مزید بڑھانا چاہتے ہیں تو آپ اس میں کوکونٹ پاؤڈر بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ یہ ہماری بہت ہی مزیدار، بہت ہی کرسپی، بہت ہی سافٹ، جس کو ہم نے اس میں شوگر بھی مناسب رکھی، تاکہ آج کل گھروں میں بہت سارے ہمارے بڑے جو ہیں، بڑے کیا چھوٹے، ان میں سے بہت سارے لوگوں کو ڈائبٹکس کی پرابلم ہوتی ہیں، تو آپ اس کو وداؤٹ شوگر بھی بنا سکتے ہیں۔ ان لوگوں کے لیے یہ غذائیت سے بھرپور ہے، بچوں کے لیے بہت ہی مزیدار قسم کا لنچ بھی ہے،
اور بہت ہی مزیدار قسم کی بچوں کی فوڈ بھی ہے بچوں کا. تو آپ اس کو چائے کے ساتھ بھی استعمال کر سکتے ہیں. آپ روزانہ کے کسی بھی ایونٹس پہ بھی اس کو استعمال کر سکتے ہیں. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں نیکسٹ بلاگ کے ساتھ آپ کے ساتھ ملاقات ہوگی. مجھے راشد اور طلحہ کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.